या अली मदद। अलवाइज राय अबू अली मिशनरी वाइज नंबर 283। वाइज इन पाकिस्तान न्यू जमात खाना ऑफ लाहौर ऑन संडे द 2nd ऑफ दिसंबर 1979। मोहम्मद का दीन कौन सा है?
حضرت رسول اکرم نے جب اپنی نبوت کا اظہار کیا تو اس وقت اس دین کا نام اسلام رکھا گیا. میں آپ کو اتنا ضرور کہہ دوں کہ ہم اسماعیلی سچے پکے مسلمان ہیں, ہمارا دین اسلام ہے, ہمارا مذہب اسماعیلی ہے, ہمارا تاریخ نزاری ہے. میں واپس دوہراؤں تاکہ آپ کو یاد رہے, ہمارا دین اسلام ہے, ہمارا مذہب اسماعیلی ایمانیہ شیعہ ہے, اور ہمارا طریقہ نزاری ہے. نزاری طریقہ اس لیے کہ اور بھی بہت سے ایسے ہیں جو اپنے آپ کو اسماعیلی کہلواتے ہیں, اگرچہ مشہور طور پہ ہم آغا خانی جو ہیں انہی کو اسماعیلی کہتے ہیں, ورنہ سچ پوچھو تو بہرے ہیں وہ بھی اسماعیلی ہیں کیونکہ شاہ اسماعیل علیہ السلام کو مانتے ہیں. اسی طرح سے جو لبنان اور ترکی کے اندر تقریباً 40 لاکھ یا 45 لاکھ دروزی ہیں وہ بھی اسماعیلی ہیں, وہ امام حاکم تک آئے اور وہ بھی شاہ اسماعیل کو اپنا امام مانتے ہیں. تو اسماعیلیوں میں ہم اسماعیلی نزاری طریقے کے ہیں, ہمارا طریقہ نزاری ہے. اس لحاظ سے ہم لوگ صوفی طریقے کے لوگ ہیں, ہمارا جو مذہب اور ہمارا منسلک ہے وہ صوفی طریقہ ہے. ہم شریعت کی بہت سی باتوں کو مانتے ہیں, بہت سی باتیں ہم نہیں مانتے. اس کی وجہ یہ ہے کہ شریعت میں بہت سی گڑبڑ ہے. شریعت وہ شریعت کہ جو اسلام کے بنیادی اصولوں کے ساتھ لگی ہوئی ہے, جیسا کہ نماز پڑھنا, دعا پڑھنا, ہم اس کو مانتے ہیں. شریعت کا وہ حکم کہ تم اپنے بدن کو صاف پاک کر کے خدا کی عبادت کرو, ہم مانتے ہیں. شریعت کا وہ حکم کہ تم اپنی مسجد میں جا کے نماز پڑھو, ہم مانتے ہیں. ہم اپنی مسجدوں میں یعنی جماعت خانوں میں آتے ہیں. مگر وہ چیزیں کہ جو شریعت میں گھس گئی اور شریعت کے نام سے کہی جاتی ہیں, ان چیزوں کی طرف ہم نے بے نیازی اختیار کی ہے. مثال کے طور پہ داڑھی رکھنا نہ رکھنا یہ کوئی دین کا اصول نہیں. پگڑی باندھنا یا ٹوپی پہن کے دعا پڑھنا یہ کوئی دین کا اصول نہیں. پاجامہ نیچا پہننا یا ایک بالشت اونچا پہننا یہ کوئی دین کا اصول نہیں. ایسی بہت سی چیزیں ہیں کہ جن کی فضولیات پہ میں یہاں بحث کرنا نہیں چاہتا, لیکن وہ چیزیں کہ جو دین کو طاقت دیتی ہیں, ایمان کو قوت دیتی ہیں, تقویت دیتی ہیں, ہم اسماعیلی ان چیزوں کو مانتے ہیں. ہمارے امام علیہ السلام نے ایک دفعہ فرمایا, مولا فرمایا کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھو لینا, رسول اکرم کی ایک حدیث ہے. کھانا کھانے سے پہلے ہاتھ دھونا یہ تو دین کا بنیادی کام نہیں, مگر چونکہ اس کے اندر ایک اچھی بات ہے, ہم اس بات کو اختیار کرتے ہیں کہ گندے ہاتھوں سے کھانا نہ کھایا جائے, ایک اچھی بات ہے. رسول اللہ نے فرمایا جب تم باہر سے سفر کر کے پیدل چل کے آؤ اور تمہیں پیاس لگی ہوئے تو فوراً پانی مت پیو, تھوڑی دیر ستا لو ٹھہرو اور پھر آہستہ آہستہ پانی پیو. یکساں گلاس منہ پہ لگا کے ایک ہی گھونٹ میں سب پانی پینا نبی نے ہمیں منع کیا ہے, لیکن یہ کوئی دین کا اصول نہیں. کبھی کوئی شخص ایک ہی گھونٹ میں سارا پانی پی جائے تو وہ کوئی اللہ کا گنہگار نہیں. ان چیزوں کو ہم نے شریعت میں رکھ دیا, حالانکہ وہ چیزیں ہماری صحت کے لیے اچھی ہیں. جیسا کہ نبی فرمایا جب تمہیں چھینک آوے تو اپنے منہ کے سامنے, ناک کے سامنے رومال یا کپڑا اگر دستیاب نہ ہو تو خالی ہاتھ بھی رکھ لو, تاکہ تمہاری چھینک سے منہ اور ناک میں سے مواد نکل کے دوسروں کی طرف نہ جائے. حضور علیہ السلام نے فرمایا کہ ٹوٹے ہوئے برتن میں کھانا کھانا بدنصیبی ہے. آج معلوم ہوتا ہے کہ جہاں درد پڑ جاتی ہے وہاں میل جمع ہوتی ہے, وہاں جراثیم ہوتے ہیں, اس کے کھانے سے ہو سکتا ہے ہمیں کوئی مہلک بیماری لگ جائے.
نبی کی حدیثوں میں ایسی بہت سی چیزیں ہیں، مگر جن چیزوں کو جو شریعت کا حصہ بنا دیا گیا ہے وہ مذہب کے بنیادی اصول نہیں ہیں۔ اب اسماعیلی بڑے کھلے دل کے لوگ ہیں، ہم نے انہی چیزوں کے اوپر زیادہ زور دیا ہے کہ جن چیزوں کا دار و مدار ایمان کے اوپر ہے۔ مثال، وقت پہ باقاعدہ ہر روز ایک بھی ناغہ کیے بغیر دعا پڑھی جائے، یہ ہمارے مذہب کے بنیادی اصولوں میں سے ایک حکم ہے۔ حضرت امام صلی اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ تمہارے ایمان کو ٹکانے کے لیے دو چیزیں بہت ضروری ہیں، اور وہ دو چیزیں بمنزلہ ستون ہیں، ایک تو تین وقت کی دعا، دوسرا دسمند مال واجب۔ تین وقت کی دعا، اسلامی ملک میں آپ رہتے ہیں، مولا کے فضل و کرم سے ایسا کوئی اسلامی ملک نہیں کہ جو میں نے نہیں دیکھا، ہر اسلامی ملک کو دیکھ آیا، مسلمانوں کے تقریباً ہر فرقے کے ساتھ مل چکا ہے، علماء کے ساتھ مل چکا ہے، ان کے ساتھ بحثیں کر چکا ہے، میں نے ان کی ہر حالت ہر پوزیشن کو دیکھا ہے، اور الحمدللہ اس بات پہ خوش ہوں اور ناز کرتا ہوں کہ میں ایک اسماعیلی ہوں، زمانے کے ایمان کا ایک ادنا غلام ہوں، اور اسماعیلی بننا، اسماعیلی مذہب میں داخل ہونا، امام زمان کی پناہ میں آنا، امام زمان کی غلامی میں آنا حقیقتا ایک نہایت اعلیٰ درجے کی خوش نصیبی ہے۔ ہم لوگ جیسا کہ میں نے آپ کو عرض کیا مسلمان ہیں، لیکن اسماعیلی مسلمان، ہمارا طریقہ صوفی طریقہ ہے، وہ اسلام کے جو نبی نے دنیا کے اندر لوگوں کو سمجھایا، وہ اسلام کے جو نبی خود اپنی زندگی کے اندر عمل میں لاتے رہے، اور رسول کی وہ باتیں کہ جو چند خصوصاً اصحابہ کے ساتھ ہوتی تھی، آج وہ ہمارے پاس ہے۔ رسول اللہ کا اسلام اسماعیلیوں کے پاس ہے، رسول اللہ کے زمانے کے وہ اصول، وہ باتیں، وہ طریقے کہ جو نبی خصوصاً اصحابہ کو فرمایا کرتے تھے، وہ عوام کے پاس نہ رہے لیکن خصوصی لوگوں کے پاس رہے۔ نبی کے زمانے میں جب مسلمان عام ہونے لگے، خاص طور پہ فتح مکہ کے بعد قبیلے کے قبیلے مسلمان ہو گئے، ایک ایک دن میں دس دس ہزار آدمی مسلمان ہوتے تھے، ان تمام لوگوں نے نبی کے ہاتھ پہ بیعت نہیں کی، بیعت کا شرف چند ہزار آدمیوں کو نصیب ہوا، نبی کی طرف سے دائی جاتا تھا، اور وہ قبیلوں کے بڑے لوگوں کی جو رہنما ہوتے تھے، سردار ہوتے تھے، ان کی بیعت نبی کے نام پر لے لیتا تھا، قبیلے قبیلے مسلمان ہو گئے۔ اللہ کو نبی نے فرمایا ہے، نبی تم ان مسلمانوں کو کہو کہ تم نے محض اسلام قبول کیا ہے، ایمان اب تک تمہارے دلوں میں نہیں گیا، یعنی اسلام کی قبولیت اور چیز ہے، ایمان کچھ اور چیز ہے۔ اللہ نے مسلمان اور مومن میں فرق رکھا ہے، مسلمان وہ ہے کہ جو ظاہر میں اسلام کو قبول کرنے لے، اپنے آپ کو مسلمان کہے، الحمدللہ وہ ہمارا بھائی ہے، مگر وہ آدمی کہ جو محض نماز پڑھتا ہے، 30 روزے رکھ لیتا ہے، اور یوں سمجھتا ہے کہ بس جنت اب میری ملکیت بن گئی، اگر اتنے تک ہی انہی دو چیزوں کے اوپر اگر اسلام کا دار و مدار ہے، تو میں کہتا ہوں کہ وہ لوگ بہت غلطی پر ہیں۔ نماز پڑھنا ضروری ہے، روزہ رکھنا ضروری ہے، کیا یہی چیز اسلام ہے؟ اللہ نے 112 جگہوں کے اوپر اس بات کے لیے حکم فرمایا ہے کہ تم خدا کی عبادت کرو، لفظ صلاح، اور بھی دوسرے طریقوں سے خدا نے فرمایا ہے کہ جیسے ذکر،
کبیرہ، بکرتا و اصیلا، اللہ کا ذکر بہت کرو، صبح بھی کرو شام کو بھی کرو، ہر جگہ اللہ نے فرمایا ہے اس کی تسبیح کرو، ہر جگہ فرمایا ہے اس کی حمد و ثنا کرو، ہر جگہ کہا ہے کہ صلاۃ کو قائم کرو، لیکن جہاں جہاں صلاۃ کا حکم ہوا وہاں ساتھ ساتھ زکات رکھی، واقم الصلاۃ واتو الزکاۃ، تم اپنی صلاۃ کو قائم کرو. قائم کرنے کا مطلب کیا؟ قائم کرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر روز ریگولرلی وقت پہ پڑھتے رہو، اس کا مطلب ہے قائم کرو. واقم الصلاۃ، تم قائم کرو اپنی بندگی کو کہ ہر روز خدا تعالیٰ کی عبادت کی جائے اور وقت پہ کی جائے، ایک بھی دن نافع کیے بغیر کی جائے، اس کا مطلب ہے قائم کرنا. آخر وہاں کی زکات، اور تم زکات دو. زکات کو خدا نے کہیں بھی اس حساب سے نہیں کہا کہ ہم زکات کتنی دیں. نبی نے فرمایا کہ 25% دو، 100 میں سے 25، 40 میں سے 1. لیکن اللہ نے عشر کا ذکر کیا، خمس کا ذکر کیا، فے کا ذکر کیا، اور ہمیں رسول نے ان چیزوں کی طرف اشارہ کیا، رہنمائی کی. میرا ایک سوال یہاں بہت سمجھداری کا ہے. دیکھو دیندارو، آپ کو بتاؤ کہ مسلمان بھائی چھیڑتے رہتے ہیں یا کبھی پوچھتے رہتے ہیں یا اس بات کے لیے نہایت ہی منتظر ہے کہ آپ انہیں کہو کہ تمہارا مذہب کیا ہے، اسماعیلی کون ہے، کیا ہے، کیا کرتے ہیں؟ بھلا ہم کو مسجد میں آنے کی اجازت ہے لیکن مسلمانوں کو جماعت خانے میں آنے کی اجازت کیوں نہیں؟ ایسے بہت سے سوال ہیں. تو میں آپ کو چند چیزیں کہوں تاکہ آپ کو اس بات کا علم ہو. کاش کہ میں آپ کے پاس ایک ہفتہ رہ سکتا، مگر یہ چند گھڑیاں بھی نصیب میں آئیں، یہ بھی غنیمت ہے. حضرت عمر جو دوسرے خلیفہ تھے، ہم ان کی بہت عزت کرتے ہیں. عام شیعوں کی طرح جو اسماعیلی شیعہ نہیں ہیں، ان شیعوں کی طرح ہم اسماعیلی خلفاء کا احترام کرتے ہیں. دوسرے شیعہ ہیں وہ خلفاء کا احترام نہیں کرتے، مگر ہم احترام کرتے ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ حضرت ابو بکر کی خلافت کو مولا علی نے، ہمارے اول امام نے قبول کر دیا. جب ہمارے امام نے حضرت ابو بکر کی خلافت کو قبول کر لیا تو ہمیں پھر اس کے ساتھ کوئی جھگڑا ہے ہی نہیں. ہمارے امام نے قبول کر لیا، ہم نے قبول کر لیا. ہمارے امام نے حضرت عمر کی خلافت کو قبول کر لیا، ہم نے قبول کر لیا. ہمارے امام نے حضرت عثمان کی خلافت کو قبول کر لیا، ہم نے قبول کر لیا. ہمارے امام نے معاویہ کی خلافت کو اور اس کی گورنرشپ کو اور اس کی بڑائی اور صحابیت کو قبول نہیں کیا، اس لیے ہم نے قبول نہیں کیا. حضرت عمر محض ایک خلیفہ تھے. حضرت عمر امام نہ تھے، حضرت عمر نبی نہ تھے، لیکن حضرت عمر نے شریعت میں بہت سے فرق کیے. بہت غور سے سننا میری بات کو، آپ میں جو پڑھے لکھے لوگ ہیں ان کو میری یہ باتیں کام آئیں گی. حضرت عمر نہ تو نبی تھے نہ امام تھے، انہوں نے اس چیز کا کبھی دعویٰ نہیں کیا. حضرت عمر اپنے آپ کو محض خلیفہ کہلواتے رہے، لیکن حضرت عمر نے بہت سی باتیں شریعت میں رد و بدل کر کے اپنی طرف سے ملائیں. میں آپ کو مثال دوں کہ شراب پینے کے لیے 40 کوڑوں کا حکم تھا، مگر حضرت عمر نے 80 کر دیے. کس کے حکم سے 80 کیے؟ نبی نے تو 40 لگائے، تو پھر حضرت عمر نے 80 کیوں کر دیے؟ کون سی قوت تھی حضرت عمر کے پاس؟ کون سی اتھارٹی تھی کہ رسول اللہ کی شریعت میں فرق کرے؟ مگر انہوں نے کیا. آج تک مسلمانوں نے قبول کیا.
حضرت عمر نے اذان کے اندر فرض کیا. اس طرح سے حضرت عمر نے بہت سی شریعت کی چیزوں میں جو رسول اللہ نے فرمائی تھی فرق کیا. اور دنیا بھر کے مسلمان آج 1400 سال سے ان چیزوں پہ عمل کرتے آئے ہیں. ہمیں اس کے ساتھ کوئی جھگڑا نہیں, لیکن ہم یہ کہتے ہیں کہ اگر خلیفہ کو شریعت بدلنے کا حق ہے یا شریعت کی چند باتیں بدلنے کا حق ہے, تو جو امام ہے, جو آل رسول ہے, علی نبی کی گدی کا وارثدار ہے, زمانے کا امام ہے, جس کے لیے اللہ نے حکم فرمایا ہے کہ اہل بیت تمام برائیوں سے پاک ہے, اس کو زمانے کے حساب سے شریعت کی بعض چیزوں کو اونچا نیچا کرنے کا لازمن حق ہے. ہم اسماعیلی 3 وقتوں میں 5 نمازیں پڑھتے ہیں. اللہ نے ہمیں قرآن پاک میں کہیں بھی یوں نہیں کہا کہ تم 5 نمازیں پڑھو. ہم کو اللہ نے کہیں یہ نہیں کہا کہ تم 3 نمازیں پڑھو. ہمیں اللہ نے کہیں نہیں کہا کہ تم 10 نمازیں پڑھو. اللہ تو عالم الغیب ہے, سب سے بڑا عالم ہے. اللہ غلطی نہیں کرتا, اللہ بھول نہیں کرتا, وہ تمام برائیوں گناہوں سے مبرہ پاک ذات ہے, سبحان ہے. تو بھلا اللہ کو کون سی چیز روکے رہی کہ بالکل پلینلی کھلے لفظوں میں کہہ دے بھائی تم 5 پڑھا کرو یا 10 پڑھا کرو یا 3 پڑھا کرو. کیوں اللہ کو یہ چیز یاد نہ آئی؟ کہیں بھی قرآن شریف میں تعداد کا ذکر نہیں کیا اللہ نے. ہمیشہ فرماتا رہا صبح بندگی کرو. ہاں ایسا بھی جواز ہے کہ تم دوپہر کو بندگی کرو, یوں کہا کہ مغرب کے وقت بندگی کرو, ایسا کہا رات کو بندگی کرو, ایسا کہا کہ آدھی رات کو سو جاؤ پھر اٹھ کے واپس تھوڑی تھوڑی بندگی کرو. اللہ نے ہمیں اس طرح کہا, لیکن اللہ کو کیوں یہ یاد نہ آیا ایسا ایسے ٹائم کہہ دیتا بھائی تم 5 نمازیں پڑھا کرو. کہیں نہیں, نہ 3 کا حکم ہے, نہ 5 کا حکم ہے, نہ 7 کا حکم ہے, نہ 10 کا حکم ہے, مگر اس نے اوقات کہے ہیں. واقم الصلاۃ طرف النہار, تم اپنی نماز کو پکا کرو, قائم کرو دن کے 2 کناروں پر. زلف من اللیل, ایک پہر رات گزر جائے تب بھی. ان الحسنات یذہبن سیئات, تحقیق نیکیاں بدیوں کو برباد کرتی ہیں, گناہوں کو دور کرتی ہیں. ذالک ذکر للذاکرین, یہ ذکر ان کے لیے ہے جو خدا کی یاد کو پسند کرتے ہیں, سب کے لیے نہیں. ایسا نہیں فرمایا کہ ذالک ذکر للناس, یوں نہیں کہا کہ ذالک ذکر للمسلمین. کیوں اللہ کو لفظ نہیں آتے تھے؟ لیکن اللہ نے تخصیص کی, نہ تو ناس کا حکم کہا, نہ مسلمین کو یاد کیا, نہ کسی اور گروپ کو. اس نے اعتراض کیا کہ یہ بات کہ تم دن کے 2 کناروں پہ ایک پہر رات چلی جائے خدا کو یاد کرو, یہ ذکر ان کے لیے ہے جو خدا کو یاد کرنے والے ذاکرین ہیں. اور وہ گروپ آج الحمدللہ ہمارا ہے. ہم اسماعیلی خدا کے فضل و کرم سے جتنی عبادت کرتے ہیں غیروں سے بہت زیادہ کرتے ہیں. میں نے آپ کو عرض کی دنیا بھر کے ہر ایک اسلامی ملک کو میں دیکھ چکا, لیکن ان تمام اسلامی ملکوں کے اندر مسجدوں میں جاتا ہوں تو مسجدیں اجڑی ہوئی ہیں. کس طرح اجڑی ہوئی ہے؟ لاکھ لاکھ آدمی ایک گاؤں میں رہتے ہیں لیکن مسجد میں 10-12 آدمی ہوتے ہیں. جمعہ کے دن کبھی 500 آدمی ہوئے تو کیا ہوا؟ کبھی لاکھ آدمی کی آبادی ہے دین داروں, اس میں آدھے بچے اور عورتوں کو نکال ڈالو, 2/3 نکال ڈالو, تو لاکھ میں سے 30,000 آدمی تو جمعہ پڑھنے آوے اسلامی ملک کے اندر. تو 30,000 میں سے
تین صفر نکال کے باقی جو 30 بچتے ہیں اتنے آتے ہیں. مسجدوں کے اندر آج بچے نہیں, آبادی نہیں. ہو سکتا ہے کہ یہ لوگ گھروں میں نماز پڑھتے ہو, لیکن میں تو یہ کہا کرتا ہوں لوگوں کو کہ اسلامی ملکوں میں جا کے میں نے مساجد میں وعدے کی ہیں الحمدللہ, کہ ہمارے جماعت خانے دنیا بھر کے اندر جہاں بھی ہیں, اگر پرسنٹیج نکالو, فیصدی اوسط نکالو, تو خدا کے فضل و کرم سے کم از کم 50% اسماعیلی ہر روز اپنے جماعت خانے میں جاتے ہیں. کم از کم 50%. بعض ایسے جماعت خانے ہوں گے کہ جہاں شاید 20-25% بھی نہ آتے ہوں. میں ابھی مکھی کامڑیا صاحبان سے پوچھ رہا تھا جماعت کی حاضری کیسی ہے, تو دبی زبان سے مکھی صاحب نے فرمایا لوگ دور دور رہتے ہیں. میں سمجھ گیا کہ آپ کی حاضری کم ہے, دور رہتے ہیں اس لیے. چلو مگر جہاں بھی ہو اپنی دعا پڑھ لو, اپنی دعا پڑھ لو. مگر میں آپ کو کہوں کینیڈا میں آج 27,000 آدمی ہیں. میں 2 مہینے پہلے کینیڈا تھا اور مولا کے فضل و کرم سے ہر 1.5-2 برس بلکہ بعض دفعہ تو 1 برس میں 2 دفعہ بھی میں کینیڈا اور یورپ آیا جایا کرتا ہوں. بڑے بڑے شہروں میں جیسا کہ ٹورنٹو, وینکوور, 8,000-9,000 اسماعیلی ہیں. اگر اسماعیلی دور ہے تو انہوں اپنے نزدیک جماعت خانے بنا رکھے ہیں. 9 جماعت خانے ٹورنٹو میں ہیں. 8,500 کی آبادی میں 9 جماعت خانے ہیں. بعض آدمی 20-30 میل دور رہتے ہیں. برف اتنی پڑتی ہے کہ 1 فٹ پاؤں برف میں دھس جاتا ہے, اور ٹھنڈی جو ہوتی ہے وہ 0 سے نیچے 30 ڈگری تک ہوتی ہے. ان حالات کے اندر وہاں کے اسماعیلی جوان رات کو 2 بجے اٹھ کے گاڑیاں لے کے 5 میل, 10 میل, 15 میل, 20-30 میل پہ رہنے والے اسماعیلیوں کو گاڑیوں میں اٹھا کے لاتے ہیں رات کو 2 بجے, صبح 4 بجے کی عبادت کے واسطے لاتے ہیں. اور یہ بچے گروپ کر دیتے ہیں کہ ایک گروپ اس طرف جاوے, ایک گروپ اس طرف جاوے, ایک گروپ اس طرف جاوے. صبح کے وقت تقریباً 40% حاضری ہوتی ہے کیونکہ بچے تو سو ہوتے ہیں, اور صبح عبادت کے بعد دعا پڑھ کے نیاز پی کے یہ نوجوان پھر ان کو اپنے گھروں میں چھوڑنے جاتے ہیں. واپس گھروں پہ آتے ہیں, کبھی 1-8 گھنٹہ نیند کا مل گیا تو ٹھیک, وغیرہ فوراً تیار ہو کے اب کوئی اسکول جاتا ہے, کوئی کام پہ جاتا ہے. اور یہ چیز ایک دن کی نہیں, 365 دن یہی حال چال ہے. جماعت خانے دیکھو تو شام کو بیٹھنے کی جگہ نہیں. الحمدللہ اکثر لوگوں کے پاس خود کی گاڑیاں ہیں, مگر جن کے پاس گاڑیاں نہیں بسوں میں آتے ہیں. یا مجھے کانوڑیا کو کہتے ہیں مکھی صاحب میں فلاں جگہ رہتا ہوں, مجھے ہر روز جماعت خانے آنا ہے, میرے لیے بندوبست کر دیجئے, تو مکھی صاحب فوراً اس کا انتظام کر دیتے ہیں. ہمارے دل میں اس بات کے لیے خیال ہونا چاہیے, محبت ہونی چاہیے, ہمارے دل میں امنگ ہونی چاہیے کہ ہم جماعت خانے آئیں. ہم اسماعیلی الحمدللہ عام مسلمانوں سے زیادہ پکے اچھے مسلمان ہیں. قرآن شریف حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کے گھر میں نہیں اترا, قرآن شریف علی نبی کے گھر میں اترا. نبوت بھی علی نبی کے گھر میں رہی اور امامت بھی علی نبی کے گھر میں رہی. جتنا ہمارا حق قرآن پاک کے اوپر ہے, دنیا میں اور کسی مسلمان کا اتنا حق نہیں, کیونکہ مولانا حضرت امام کے گھر میں قرآن اترا. قرآن ہمارا ہے, اسلام ہمارا ہے, اور وہ دین کے جو نبی نے خصوصی لوگوں کو بتایا تھا وہ الحمدللہ ہمارے پاس ہے. لیکن دین کے نہ سمجھنے کی وجہ سے ہمارے دلوں میں سستی پیدا ہو گئی. آج دنیا کے اندر لوگ خود غرض بنتے جاتے ہیں. ہندوستان پاکستان کی مسافری میں نے کی, میرا دل تھوڑا سا اداس ہو گیا. ہندوستان کی عام مسلمانوں کے ساتھ, عام ہندوؤں کے ساتھ, ریپبلک کی بات کرتا ہے, ہندوستان پاکستان کے لوگوں میں خود غرضی زیادہ ہے. یورپ امریکہ میں بھی ہے, لیکن اس طرح کی نہیں. ہم یہاں خود غرض ہو گئے,
میرا کیا؟ ہر شخص مال کے پیچھے پڑا ہے، وہ مال حلال کا ہو حرام کا ہو، دھوکے بازی کا ہو بدماشی کا ہو، چوری سے آوے جھوٹ بول کے آوے، کچھ نہیں، مال چاہیے مال۔ غریب سے لے کے امیر تک مال بٹورنے میں پڑا ہے، ٹانگے والے والا، سائیکل والا، موٹر والا، ٹیکسی والا، بس والا، ڈرائیور، کلینر، ریلوے والا، یہاں تک کہ بڑے بڑے افسر انہی چیزوں میں پڑے ہیں۔ مال لاؤ، کچھ بات کرنے جاؤ کہ صاحب ہمارے کیا ہے، ہمارے حلوے کا کیا ہے، کچھ بھی بات کرنے جاؤ، کسی افسر کو ملنے جاؤ تو جب تک اس کے اردلی کو آنکھ آنے ہاتھ میں نہیں رکھو وہ آپ کو اندر جانے نہیں دے گا۔ اسلامی ملکوں کے اندر آج یہی چیز ہے، وہ بڑے بڑے عرب کہ جو عربی لباس پہنتے ہیں، عربی زبان بولتے ہیں، ان کے ملکوں کے اندر شراب کی ممانعت ہے بیچنا اور لے آنا، مگر جب وہ یورپ امریکہ جاتے ہیں تو دن رات شرابیں پیتے ہیں، زنا کرتے ہیں۔ لاس ویگاس دنیا کا وہ شہر ہے امریکہ میں کہ جہاں کوئی بھی وقت 24 گھنٹے میں تقریباً 1,00,000 آدمی جوا کھیلتے رہتے ہیں۔ میں خود لاس ویگاس میں گیا ہوں، وہاں ہمارے 40-50 اسماعیلی ہیں، ان کی موٹل چلتی ہیں، لیکن اس کے علاوہ بڑی بڑی ہوٹلیں، بڑے بڑے عالی شان کمار خانے ہیں کہ جہاں یہ عرب لوگ آتے ہیں اور ایک ایک دن کے اندر لاکھ ڈالر ہار جاتے ہیں۔ اسلام کہاں ملتا ہے آپ کو؟ ملا کی داڑھی میں، پاجامے میں، تسبیح میں؟ اسلام تو ہے ہی نہیں۔ آج اسلام نے تو یہ فرمایا جھوٹ نہ بولو، دنیا میں جتنا مسلمان جھوٹ بولتا ہے ساری دنیا مل کے اتنا نہیں بولتی۔ اسلام نے فرمایا ہے کہ تم دیانتدار بنو، آنےسٹ بنو، جتنی بددیانتی مسلمانوں میں ہے خدا کی قسم ساری دنیا میں بانٹو تو بھی بچ جائے۔ دنیا بھر کے گناہ پڑے ہوئے ہیں، اسلامی ملکوں کے اندر بڑی بڑی ہوٹلوں میں جاؤ تو مینیجر آپ کے پاس آ کے کہے گا کہ صاحب کوئی لڑکی چاہیے، کوئی طوائف چاہیے، کوئی رنڈی چاہیے۔ اسلامی ملکوں میں، استغفر اللہ، میں معافی چاہتا ہوں اس بات جگہ پہ یہ نام دیتا ہوں، مگر آپ کو بتانے کے لیے، میں آپ کو روشن کرانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ اسلام کہاں ہے۔ اسلام نے تو ہمیں یہ کہا کہ تم متقی بنو، اسلام نے یہ کہا کہ تقوا کرو، اسلام نے یہ کہا کہ کسی بھی عورت کو دیکھ کے نگاہیں نیچی کرو، اسلام نے یہ کہا کہ تم پاک صاف رہو، بدنی طور پہ بھی، خیالات کے طور پہ بھی، تمہاری آنکھیں پاک ہو، تمہاری زبان پاک ہو، تمہارے کان پاک ہو، تمہارے ہاتھ پاک ہو، تمہارے پاؤں پاک ہو، میں تم جو کام کرو الحمدللہ خدا کی حاضری سمجھ کے، خدا سے ڈر کے کرو۔ ہے کسے پاکستان میں یہ نظر آتی ہے؟ مجھے تو نظر نہیں آئی۔ میں پنجابی ہوں، پنجاب کو جانتا ہوں، گھومتا پھرتا ہوں، پنجابیوں کی فطرت سے واقف ہوں، یو پی والوں کی فطرت سے واقف ہوں، بنگالیوں کی فطرت سے واقف ہوں، پاکستان والوں کو جانتا ہوں۔ میں ایک نظر میں بہت سی چیزیں دیکھ لیتا ہوں۔ آج اسلام کہیں نہیں، کسی حد تک مولا کا شکر گزار ہوں کہ کچھ اسلام کی چیزیں، بلکہ بہت کچھ اسلام کی چیزیں ہم اسماعیلیوں میں ہے، الحمدللہ ہے۔ ہمارے میں غلطیاں ہیں، ہمارے میں بھولے ہیں، ہم گنہگار ہیں، ہمیں جتنا پاک صاف ہونا چاہیے اتنے نہیں، مگر پھر بھی دوسروں سے الحمدللہ بہت اچھے ہیں۔ وہ اسلام جسے رسول اللہ نے عام مسلمانوں کو دیا، اور پھر خصوصی صحابہ جیسے کہ سلیمان فارسی، جیسے کہ عمار بن یاسر، حضرت سعد بن ابی وقاص، بلال بن ریاح، ابو ذر غفاری، ابو الفتح قنبر، یہ وہ لوگ تھے کہ جو نبی کے بہت نزدیک تھے، نبی سے راز میں ملا کرتے تھے، نبی نے پوشیدہ طور سے نبی کی خدمت کرتے تھے، ان لوگوں کو رسول اللہ عبادت سکھاتے تھے، ان لوگوں کو رسول اللہ ذکر کرنا سکھاتے تھے۔ نبی صاحب بند کمرے میں ایک دن 40 اصحاب کو لے کے نیاز پلا رہے تھے، گٹ پاٹ،
آب صفا پلا رہے تھے اور سکریت کی جگہ کھجوروں میں سے گٹھلیاں نکال کے ہاتھ سے مسل کے رکھی ہوئی تھی. حضرت عمر نبی کو ڈھونڈ رہے تھے. پوچھتے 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 پتا لگا کہ زید بن ارکم کے گھر میں ہے. زید بن ارکم کے گھر میں آ کے دیکھا تو دروازے بند ہیں. وہ زمانے میں ایسے دروازے نہ تھے کہ اوپر نیچے ہوتے. وہ زمانے کے اندر دروازوں میں درز رہ جاتی تھی. تو حضرت عمر نے آنکھ لگا کے درز میں سے دیکھا تو نبی صاحب مٹی کے کٹوروں میں لوگوں کو پانی دے کے بعد میں کھجوروں کا وہ سیرا دیا کرتے تھے. اس کو بہت تعجب ہوا, بڑا حیران ہوا. کافی دیر تک دیکھتے رہے حضرت عمر. جب یہ معاملہ لگ بھگ ختم ہو گیا تو اس نے دروازے سے دستک دی. ایک شخص نے اٹھ کے جھانک کے دیکھا تو حضرت عمر تھے. نبی کو کہا یا نبی حضرت عمر آئے ہیں. فرمایا آنے دو. تب تک تو معاملہ سب ختم ہو گیا تھا. آگے بیٹھا سلام کیا, کہتے یا نبی آپ کیا کرتے تھے؟ حضور نے فرمایا آئے عمر تم جس کام سے آئے ہو وہ کام کی بات کرو. یعنی نبی کو اس بات کے لیے ذرا برا محسوس ہوا کہ وہ پوچھ رہا تھا کہ یا نبی کیا کرتے تھے. اس طرح نبی بہت سے اصحاب کے ساتھ پوشیدہ طور پہ وہ مذہب سکھاتے تھے جو مذہب آج ہمارے پاس ہے. جڑا بذات خود عربی لفظ ہے. ہمارے مذہب کی یہ سب چیزیں تھار سترا, یہ جڑا, یہ نادی, گٹ پاٹ, نیاز, سکری, ستارے اور ہماری مجلسیں, ایسا نہ سمجھنا کہ پیروں نے ہمیں ہندوؤں سے اسماعیلی مذہب میں داخل کیا تو ہندوؤں کی بہت سی چیزیں ہمارے میں لے آئے. نہ دن دارو, ہمارے یہاں ایک بھی چیز ہندوؤں میں سے نہیں آئی ہوئی. رسول اللہ جڑا دیا کرتے تھے, نبی صاحب چھانٹا دیا کرتے تھے, نبی صاحب چندرات کی مجلس بناتے تھے, نبی صاحب نومی رات کی مجلس بناتے تھے, نبی صاحب عورتوں کی اسپیشل مجلس بنایا کرتے تھے. پونم کی ہم جو مبارک منڈلی کی مجلس بناتے ہیں تو نبی صاحب مبارک منڈلی نام نہیں تھا, لیکن پونم کی رات کو جب سب لوگ سو جایا کرتے تھے چند اللہ کے عاشقوں کو لے کے چاند کے نیچے, فل مون کے نیچے, بدر کے نیچے بیٹھ کے رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم عبادت کرتے تھے, نصیحت کرتے تھے, واعظ سناتے تھے, ذکر کرتے تھے. ہمارے مذہب کی کوئی چیز ایسی نہیں کہ جو نبی کے زمانے میں نہ تھی. شکلیں ضرور بدل گئی. نبی کے زمانے میں یہ کیک نہیں تھے. آج کیک کا جوڑا کھاتے ہو, نبی کے زمانے میں کیک نہیں تھا. نبی کے زمانے میں یہ کیلے اور سیب نہیں تھے, کھجوریں تھیں, جاؤ تھے. کبھی کبھی مسلمان مومن عورتیں گھروں میں گیہوں کی گندم کی روٹی پکاتی تھی تو نبی کو بھی لے آتے ہیں. نبی کے زمانے کے اندر وہ عورتیں, میں نے آپ کو عرض کی کہ وہ لوگ کے جو نبی کے درجے کو جانتے تھے, جو نبی سے پیار کرتے تھے, جو نبی کو چاہتے تھے, سمجھتے تھے دین کو, ان کے گھروں سے عورتیں پکی ہوئی چیز پہلے نبی کے پاس بھیجتی تھی, پھر اپنے بچوں کو کھلاتی تھی. نبی ان چیزوں کو خود کھاتے تھے جو پسند آ جاتی تھی, اور بعض چیزیں مہمانوں کو دے دیتے تھے, نوکروں کو دے دیتے تھے, یا ان کو دے دیتے تھے کہ جو اصحاب صفا تھے. 350 آدمی ایسے تھے کہ جنہوں نے لائف ڈیڈیکیشن کا کام کیا ہوا تھا. نبی کے زمانے میں لائف ڈیڈیکیشن تھی, مگر یہ انگریزی لفظ نہیں تھا. انگریزی لفظ نہیں تھا. وہ لوگ تھے جیسے کہ ابو ذر آ کے کہتے تھے یا نبی میں نے گھر بار چھوڑ دیا, میرے بال بچے بڑے ہو گئے ہیں, کھیتیاں کرتے ہیں, کھاتے پیتے ہیں, آپ کے فضل و کرم سے, خدا کی رحمت سے کوئی دکھی نہیں, مجھے اب دنیا کی کوئی درکار نہیں, آپ مجھے کچھ خدمت عطا کرو. ایسے لوگ تقریباً 350 تھے کہ جنہوں نے اپنی مرضی سے, راضی خوشی سے اپنی ساری زندگی دین کی خاطر وقف کر دی تھی. بس اوقات نبی ان لوگوں کو باہر بھیجتے تھے.
جو باہر جا کے دعوت کا کام کرتے تھے، وعظیں کرتے تھے، مال سرکاری جس کو ہم زکات کا مال کہتے ہیں وہ لے آتے تھے. ان اصحاب صفہ کو، تاریخ میں ان لوگوں کا نام، ان صحابیوں کو اصحاب صفہ کہتے ہیں. یہ لائف ڈیڈیکیشن کے ممبرس تھے. تو نالی آتی تھی، جو مہمانی وہ خود حضور کھاتے تھے، ان کو بھی کھلاتے تھے. ہم نے جو لفظ نادی رکھا ہے وہ عربی کے لفظ ندا سے نکلا. ندا کہتے ہیں آواز کو، پکار کو. نادی اس شخص کو کہتے ہیں کہ جو کسی چیز کو پکار کے بیچتا ہوئے یا کوئی چیز کے لیے پکار کرتا ہوئے، اس کو کہتے ہیں نادی. اسی میں سے لفظ منادی نکلا، اعلان کرنے والا. رسول اکرم خود نادی کرتے تھے، بتا اوقات. اس طرح کی نہیں کہ جس طرح ہم کرتے ہیں. ایک آدمی آیا نبی کے حضور میں، کہتے یا نبی میں بہت تنگ ہوں، دو دن سے کچھ کھایا نہیں، میرے گھر میں کچھ نہیں، آپ مجھے کچھ مال عنایت کرو. حضور نے فرمایا کتنے بچے ہیں؟ عرض کی سرکار میرے دو تین بچے ہیں، بیوی ہے. تیرے پاس کیا ہے؟ کہتا یا نبی کچھ نہیں. اس کے بدن پہ دو چادریں تھیں، ایک اس نے باندھی ہوئی تھی کمر میں، ایک اوپر لی ہوئی تھی. حضور نے فرمایا اوپر کی چادر نکال دے. اس نے نکال کے نبی کو دی. نبی نے اس چادر کی نہ دیکھی. کسی مالدار شخص نے اچھے پیسے دیے اور نبی کہتے تھے کہ جو اس کی قیمت زیادہ دے گا اللہ اس کو اس کا عوض دے گا. جیسا ہم نادی کرنے والا کہتا ہے اللہ میرے مدد دے کے شاطیر بدھائے، ہم کچھ میں بولتے ہیں، نبی عربی میں بولتے تھے. کام تو وہی تھا. نماز کا جو لفظ ہے وہ عربی نہیں، ایرانیوں کا لفظ ہے نماز. اسلام لانے سے پہلے ایران کے اندر جو آتش پرست تھے، بھارتی لوگ تھے، ان کی کتابوں میں آج بھی نماز کا لفظ ہے. ہم نے تو غیر مسلمانوں سے یہ لفظ لیا ہے، اپنا لفظ چھوڑ دیا. نماز فارسی لفظ ہے اور ایرانیوں کا لفظ ہے. تو رسول اللہ نے نادی کی، اس کے پیسے آئے. حضور نے اس پیسے میں سے کچھ پیسے بلال کو دے کے فرمایا بلال جاؤ اس کے لیے ایک پیشہ خرید کے لاؤ، کہاڑی. تھوڑے پیسے اس شخص کو دیے، فرمایا کہ تم جا کے ایک رسی لے کے آؤ. تو وہ چلا گیا اور جا کے رسی لے کے آیا. تب تک حضرت بلال ایک کہاڑی لے کے آئے. وہ کہاڑی کے اندر نبی نے اپنے ہاتھ سے دستہ ڈال کے وہ رسی لے کے آیا تو فرمایا اے شخص، اللہ نے مانگنا منع کیا ہے. تم تندرست ہو، جوان ہو، صحت مند ہو، قابل ہو، جاؤ جنگل میں لکڑیاں کاٹ کے بیٹھ کے اپنے بال بچوں کا پیٹ پالو. نبی نے نادی کی. انس بن مالک جو نبی کے حضور میں 10 برس رہے، یعنی یہ نومی رات 5 سال 12 سال کی جو خدمت ہے وہ یہ ہے کہ 10 برس مولا کی کوئی بھی قیمت لیے بغیر، تنخواہ لیے بغیر حضرت امام کی خدمت کی جائے اس کو ہم 5 سال کہتے ہیں. کسی نے 5 سال کی، کسی نے 12 سال کی. انس بن مالک نے 10 برس نبی کی خدمت کی، یعنی اس نے 10 برس کی، وہ 5 سال میں آ گیا. انس بن مالک ایک دن بیمار پڑے، نبی اس کو دیکھنے کے لیے گئے. بدن تپ رہا تھا، پانی منگوا کے رسول پاک نے اس پہ کچھ پڑا، دم کیا اور اس کو چھانٹا دیا، گردن کے نیچے، چھاتی پہ بھی دیا، منہ پہ بھی دیا. میں نے آپ کو عرض کی ہمارا مذہب جو ہے وہ سچا پکا اسلام ہے. ایک ایک چیز نبی کے زمانے میں ہوتی تھی، ذرا شکلیں بدل گئیں، زمانہ بدل گیا. نبی کی جو مسجد تھی اس سے قالین اور یہ دریاں نہیں تھی، مٹی تھی. زمانہ اور تھا مگر اصولات وہی ہیں. سچا دین رسول کا وہ یہ ہے. حضرت امام کا جو مذہب ہے وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا مذہب ہے. اللہ میریا یعنی اللہ آپ پہ مہر کرے. اللہ میریا کا مطلب اللہ آپ پہ مہربانی کرے، رحمت کرے. اپنے مذہب کو سمجھو، اپنے مذہب کو اچھی طرح سے پالو، خوب عمل کرو اور اپنے مولا کا فرمان مانو، حکم مانو. دنیا کی تمام مصیبتیں رفع دفع ہو جائیں گی. ساری دنیا میں الحمدللہ میں آج کئی 40-45 برسوں سے گھومتا آیا ہوں. میں آپ کو سچ کہتا ہوں، راستوں کے اوپر، بازاروں میں، دنیا میں کسی بھی ملک میں آپ کو کوئی اسماعیلی بھیج کے بھیک مانگتا ہوا نہیں ملے گا، کوئی نہیں ملے گا. مسلمان لاکھوں کروڑوں ہیں، بھیک کے اوپر پل رہے ہیں،
اسماعیل ہی نہیں ملے گا, کیونکہ اس کے لیے امام نے سب طرح کے بندوبست فرمائے ہوئے ہیں اور اس کے لیے امام کی ہمیشہ دعائیں ہوتی ہیں. ہم بہت خوش نصیب ہیں کہ امام زمان کی غلامی میں اس کی مریدی میں ہیں. ہم خوش نصیب ہیں کہ اسماعیلی مذہب کا طریقہ ہمارے ہاتھ میں ہے. ہم خوش نصیب ہیں کہ ہمیں حضرت امام کی بیعت نصیب ہوئی. ہم خوش نصیب ہیں کہ حضرت امام کا چہرہ دیکھتے ہیں تو علی اور محمد علی نبی کا چہرہ دیکھتے ہیں. یہ پنتھ پورو, یہ پنتھ, یہ مذہب, یہ پنتھ پورو شورو کوئی کجاوے. اس مذہب کو کوئی کوئی اچھی طرح سے سمجھ سکتا ہے. یہ پنتھ پورو شورو کوئی کجاوے, نبی محمد جو بلال کو کہا کہ جاؤ مدینے کی گلیوں میں منادی کرو
کہ محمد بن عبداللہ رسول اللہ نے فرمایا ہے کہ میرے اوپر کسی بھی شخص کا کوئی قرضہ رہ گیا ہو یا میں نے کچھ بھی اس کے لیے کیا ہے تو وہ قرضہ میرے پاس آ کے لے جائے. نبی کے حضور میں کوئی نہ آیا, ایک شخص آیا, آ کے کہنے لگا, یا نبی آپ نے یہ اعلان کروایا میں اپنا قرضہ لینے آیا. دو چار آدمی بگڑ گئے, کہنے بے وقوف, رسول اللہ سکرات کی حالت میں پڑے ہیں اور تو قرضہ لینے آیا ہے؟ حضور نے فرمایا ابھی میں نے اعلان کروایا ہے کہ میں اس دنیا سے رحلت کر جاؤں, تو میں نے اعلان کیا بھی میرے اوپر کچھ قرضہ نکلتا ہے تو آ کے لے جاؤ. آنے دوست, آیا, کون سا قرضہ ہے؟ کہتا یا نبی فلاں وقت فلاں جگہ آپ نے مجھے لکڑی ماری تھی, مجھے اس کا بدلہ چاہیے. لوگ گرم ہو گئے, حضور نے سب کو ٹھنڈا کیا, بھائی ٹھہرو. حضور نے پوچھا میں نے تجھے لکڑی ماری؟ کہاں یا نبی, آپ کو میری زبان کا اعتبار نہیں, میں گواہ لے آتا ہوں, لیکن آپ تو نبی ہیں. حضور نے فرمایا ہاں میں نے تمہیں لکڑی ماری تھی. اب کیا ہے سرکار, مجھے اس کا بدلہ چاہیے. لوگوں نے کہا تو تم معاف کر لو. کہتے مجھے معاف نہیں کرنا, مجھے حضور کو دو لکڑیاں ماری تھی, مجھے دو لکڑیاں مارنی ہیں. فرمایا لکڑی لاؤ. چند لوگ جو رقیق و قلب تھے وہ رونے لگے. لکڑی آئی, حضور علیہ السلام نے اشارہ کیا مجھے بٹھا دو, بہت کمزور ہو گئے تھے. ان کو ان کی چارپائی پہ بٹھایا گیا. کہتا یا نبی میری پیٹھ ننگی تھی. لوگ پھر بگڑنے لگے تو حضور نے پھر ان کو کہا کہ تم چپ رہو, خاموش رہو. آپ نے پہران اٹھوایا, جب پہران اٹھا اس نے لکڑیاں پھینک دی. دائیں کندھے گردن کے نیچے جہاں مہر نبوت تھی, مہر نبوت چوم کے آنکھوں کو لگا کے پہران پھینک دیا. سامنے آ کے کہا یا نبی اس سے ادبی گستاخی کی معافی چاہتا ہوں, میں نے یہ سب ایک جھوٹ بنایا تھا محض مہر نبوت چومنے کے لیے. رسول پاک کو پیدائش سے ہی مرغی کا تو بہت بڑا انڈا ہے, لیکن کبوتر کے انڈے کو آدھا کر دو تو اتنا بڑا گٹھا تھا, کالا نہیں تھا لیکن ڈارک براؤن رنگ کا, اور اس کے اوپر تھوڑے سے چھوٹے چھوٹے بال بھی تھے. اس چیز کو ہمیشہ رسول چھپایا کرتے تھے, کسی کو دکھاتے نہیں تھے, یہ مہر نبوت تھی. مگر میری عرض یہ تھی کہ نبی نے دنیا سے رحلت کرنے سے پہلے لوگوں کو کہا یا معافی مانگی یا کہا کہ بھائی قرضہ لے جاؤ, وہ آج ہم اسماعیلیوں کے اندر ہے. میں ایک ہی دن آپ کو سارا دین تو نہیں کہہ سکتا, جو کچھ عرض کی ہے آپ نے سنا, وقت کافی ہو چکا ہے. مولا آپ کو سکھی آباد کرے, نیک امیدیں پوری کرے. سب ہے وہ دین اسلام ہے, اور یہ وہ اصل اسلام ہے کہ جو نہ صرف محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے, ہر نبی کا دین اسلام تھا, ہر نبی کا دین. یہ آپ کے جمع خانے کے اندر یہ پانچ چھ ایئر کنڈیشنڈ پڑے ہیں جو گرمیوں میں ٹھنڈی ہوا دیتے ہیں, اور آج کل سردیوں میں اس میں سے گرمی نکل رہی ہے. جس انجینئر نے یہ بنائے اس نے اس کی نوب وغیرہ چلانے وغیرہ کے لیے کچھ اصول بنائے کہ بھئی یہ نوب ہے, اس نوب کو پھرانے سے اس کی حرارت یا اس کی ٹھنڈی کم زیادہ ہو جائے گی, دوسری نوب دباؤ گے تو وہ بجھ جائے گا یا چلے گا وغیرہ وغیرہ. اللہ نے جب دنیا بنائی اور خصوصاً جب انسان بنایا تو انسان کی ہدایت کے لیے خدا نے کچھ قوانین بنائے. ان قوانین کو اللہ نے جاری کرنے کے لیے انسپیکٹر بھیجے, انجینئر جس کو کہو, انسپیکٹر کہو, مینیجر کہو, کچھ بھی کہو, ہم اپنی مذہبی زبان میں نبی کہتے ہیں. 124,000 نبی بھیجے, ہر ملک میں بھیجے, ہر قوم میں بھیجے, ہر زمانے میں بھیجے,
اور ان نبیوں نے لوگوں کو خدا تعالی کی مرضی کے مطابق زندگی گزارنے کی ہدایتیں کی. جنہوں نے قبول کیا وہ دنیا کے اندر بھی سکھی آباد رہے, مرنے کے بعد بھی خدا نے ان کے اوپر رحمتیں اتاری. جنہوں نے قبول نہ کیا وہ برباد ہو گئے, لٹ گئے. اس لیے میں نے عرض کی کہ یہ قرآن شریف میں سے جواب ملتا ہے کہ ہر نبی کا جو دین تھا وہ اسلام تھا. محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں وہ دین سکھایا کہ جو حضرت رسول اکرم کے اوپر وحی کے ذریعے اللہ نے نازل کیا تھا. حضور نے فرمایا ہر چیز خدا تعالیٰ کے حضور میں عبادت کرو اور اس کے پاس مانگو, وہی سب کچھ دینے والا ہے. مسجد میں کہتے ہیں یا نبی ہر چیز مانگے, حضور فرمایا ہر چیز مانگو. کہتے ہیں یا نبی میرے بوٹ کا تسمہ ٹوٹ جائے تو, فرمایا وہ بھی اللہ سے مانگو. بوٹ کا تسمہ ٹوٹ گیا ہے, یا اللہ تو مجھ کو یہ عنایت کر. چھوٹا بچہ ہوتا ہے اس کی پینسل ٹوٹ گئی, بھاگ کے باپ کے پاس جائے, ابا پینسل ٹوٹ گئی. اچھا یا تو وہ پینسل بنا دیتا ہے یا نئی دیتا ہے. بوٹ ٹوٹ گئے, ابا میرے بوٹ پھٹ گئے, ابا نئے دیتا ہے. موٹر کھلونا ٹوٹ گیا, ابا یہ ٹوٹ گیا. اللہ ہمارا ابا ہے, ارے ہر چیز اس سے مانگو, ہر چیز مانگو. صبح اٹھو دعا پڑھو, اپنے لیے تو مانگو, بعد میں سب کے آخر میں سب سے پہلے سارے جہان کے نیک انسانوں کے لیے دعا مانگو, کل اسماعیلیوں کے لیے دعا مانگو, جس شہر میں رہتے ہو اس شہر کی جماعت کے لیے دعا مانگو, اپنے خاندان کے لیے دعا مانگو, اپنے بیوی بچوں کے لیے دعا مانگو, اور آخر میں کہو کہ یا مولا اب میرا بھی نام آخر میں لکھ لیں. مانگنے سے اللہ راضی ہوتا. امام کے حضور میں دعا مانگنا بذات خود عبادت ہے. مانگنا جو ہے وہ عاجزی ہے, عجز و انکساری ہے, اور اللہ کو عجز و انکساری پسند ہے. میں تو ہر جگہ دعاؤں کی بابت میں کہتا رہتا ہوں کہ سارا دن ہر اسماعیلی کو لازم ہے, نہ کرے تو گناہ نہیں لیکن کرے تو بہت فائدہ ہوگا. دن بھر کچھ نہ کچھ مولا کا ذکر کرتے رہو, کوئی بھی چیز آ جاوے دعا مانگو. کہیں گھر سے باہر نکلنا ہے تو مولا سے دعا مانگ کے نکلو, یا مولا تو نے میرے لیے آج جتنا رزق مہیا کیا ہے میں وہ رزق لینے جا رہا ہوں, میری مدد کر. یا مولا مجھے پاک روزی دے, یا مولا مجھے اچھی روزی دے جس سے میری آل اولاد بھی اچھی بنے. دعا مانگو. کوئی کام کرنا ہے تو خدا کو یاد کر کے کام کرو, کوئی وعدہ کرنا ہے تو انشاءاللہ کہو, کسی نے آپ کی تعریف کر دی تو کہو الحمدللہ. آپ کے بچے کو دیکھ کے, خوبصورت دیکھ کے, جوان دیکھ کے, یا آپ اپنے کسی دوست کو دیکھ کے خوش ہو گئے تو کہو ماشاءاللہ تم کتنے اچھے ہو. کوئی کام کرے تو کہو بسم اللہ. پیٹ بھر گیا پانی پی لیا تو کہو شکر اللہ. ہر حالت میں خدا کو یاد کرو. کم از کم تین تسبیحات صلوات و درود کی ہر روز نکالو, صبح دوپہر شام ایسے ٹائم نکالو, تھوڑی تھوڑی کر کے نکالو. اور عورتوں کو میں عرض کروں گا کہ ان کے گھروں کے اندر امن رہے, سکون رہے, اتفاق رہے, محبت رہے. حضرت بی بی فاطمہ الزہرا کی تسبیح نکالا کرو, 33 دانے سبحان اللہ کے, 33 دانے الحمد کے الحمدللہ, 34 دانے اللہ اکبر کے. اس طرح یہ بی بی فاطمہ کی تسبیح نکالا کرو ہر روز, رات کو سوتے وقت نکالو, اور دعائیں مانگو یا مولا ہمارے گھر میں محبت و اتفاق رہے. انشاءاللہ بد زبان شوہر ہوگا, غصے غیظ و غضب والا شوہر ہوگا تو کچھ مہینوں کے بعد نرم پڑ جائے گا. اولاد نہ ہوگی تو خدا اولاد دے گا, اگر اولاد بد ہے تو خدا اس کو راہ پہ لائے گا. اپنی اولاد کے لیے دعائیں مانگو, شوہر کے لیے دعائیں مانگو, شوہر بیوی کے لیے دعائیں مانگے, بچے ماں باپ کے لیے دعائیں مانگے, بھائی بھائی بہن کے لیے دعا مانگے, ہر ایک کے لیے دعائیں مانگو. دعا جو ہے وہ عبادت ہے. ہمارا جو مذہب ہے دینداروں وہ اتنا اچھا مذہب ہے کہ 24 گھنٹے ہم مولانا حضرت امام کے سائے میں بسر کرتے ہیں. مومن کے لیے جو روزگار ہے وہ بھی عبادت ہے,
مومن کھانا کھاتا ہے وہ بھی عبادت ہے، مومن تھک جاتا آرام کرتا ہے وہ بھی عبادت ہے، مومن اپنے بیوی بچوں کو لقمہ دیتا ہے رسول اللہ فرمایا وہ بھی خدا کی عبادت ہے. سکھی آباد رہو، مولا آپ کی نیک امیدیں پوری کریں، ہر گناہ معاف کریں، گناہوں سے بچاوے، اپنی رحمت میں رکھے، آپ کے دلوں کو نور سے بھر دے، دست سکریت میں پورا کرے، نیک اعمال کی توفیق دے، فرمان بردار مومن بنا دے، کنبوں میں اور جماعتوں میں اتفاق و محبت دے، دین و دنیا میں آپ کی نیک امیدیں پوری کرے، ہر بلائیں دفع کرے، شیطان کو آپ سے دور رکھے، مولا آپ کو اپنی اولاد نیک دے، مولانا حضرت امام زہار اور باطن دیدار عنایت کرے. صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے، اس کے اوپر میں کچھ وضاحت کروں، رحمت للعالمین نبی کریم کو اللہ نے لقب دیا کہ کل جہانوں کے اوپر اس کی رحمت چھائی ہوئی ہے. اللہ نے قرآن پاک میں یہ بھی فرمایا ہے کہ میں نے اپنے اوپر رحمت لازم کر رکھی ہے. اب اللہ کا یہ فرمانا کہ میں نے اپنے اوپر رحمت لازم کر رکھی ہے اور نبی کے لیے یہ فرمانا کہ وہ کل جہانوں کے لیے رحمت ہے، تو اس میں سے آپ کو نہیں ایسا محسوس ہوتا کہ اللہ اور رسول ایک ہی ہے؟ بدن کی بات نہیں، یہاں تو بات ہے کہ جو نبوت کا نور ہے وہی اللہ کا نور ہے. حضور سرور کائنات کے بدن مبارک کو ہمارے ہدایت کا ذریعہ بنایا گیا، لیکن نبی کریم نے فرمایا کہ خدا نے سب سے پہلے اپنے نور میں سے میرے نور کو جدا کیا. نبی فرمایا انا من نور اللہ وکلہم من نوری، میں اللہ کے نور سے ہوں اور ہر شے میرے نور سے بنی ہے. تو رسول اکرم سارے جہانوں کے لیے، ایک جہان ہے کل جہانوں کے لیے باعث رحمت ہے، اور وہ رحمت دین اسلام سے لگی ہوئی ہے. نبی کریم فرمایا کرتے تھے کہ جب تم دعا مانگو تو مجھے بیچ میں ڈال کے دعا مانگا کرو، یعنی میرے اور اہل بیت کا واسطہ دے کے دعا مانگو گے تو وہ دعا پوری ہوتی اور قبول ہوتی ہے. صحیح بخاری کے اندر ایک حدیث ہے کہ ایک دفعہ بارش نہ ہوتی تھی تو دوسرے خلیفہ حضرت عمر نے رسول اللہ کے چچا حضرت عباس سے ان کو بلایا اور کہا کہ آپ ادھر آئیے، آپ رسول کے چچا ہو تو اس وجہ سے آپ کے ذریعے سے ہم اللہ کو کہیں کہ یا اللہ نبی کا چچا ہمارے درمیان ہے، اس کے واسطے سے تو ہمیں بارش عطا کر. تو حدیثوں میں لکھا بارش ہوئی، مگر ہم اسماعیلی اس سے زیادہ بلند ہیں. میں نے آپ کو عرض کی کہ جو امام ہے وہ اللہ کا نور ہے اور اللہ بذات خود نور ہی نور ہے. امام کا جو بدن ہے وہ ایک گلاس کی طرح ہے کہ جس میں ہمیں پانی پینا ہے، ہمیں جب پانی کی حاجت ہوتی ہے تو ہم گلاس پکڑ کے پانی پیتے ہیں، لیکن پانی پی لینے کے بعد خالی گلاس کے ساتھ ہمارا کوئی تعلق نہیں رہتا. ہمارا جو مقصد ہے، ہماری منزل جو ہے، تو وہ اللہ کا نور ہے، امام کا بدن نہیں. امام کا بدن ایک گلاس کی طرح ہے. تو ہم جو دعائیں مانگتے ہیں کہ یا مولا تو ہم پہ رحم کر، اس مولا سے مقصد امامت کا وہ نور ہے کہ جو اللہ کا نور ہے. اور یہی وہ بات ہے کہ غدیر خون کی اندر نبی نے فرمایا اے اللہ جو علی سے محبت کرے تم اس سے محبت کرنا، جو علی سے دشمنی کرے تم اس سے دشمنی کرنا. اور نبی علی کے لیے فرمایا کرتے تھے کہ علی جو ہے وہ عین اللہ ہے، علی کی آنکھیں اللہ کی آنکھیں ہیں، علی لسان اللہ ہے، علی کا جو زبان ہے وہ اللہ کی زبان ہے، علی ید اللہ ہے، اس کا جو ہاتھ ہے وہ اللہ کا ہاتھ ہے، علی کی عطایت اللہ کی عطایت ہے. مشہور شاعر غالب، مرزا غالب، اس کا ایک شعر سمجھنے جیسا ہے،
वो शेर तकरीबन 100 बरस पहले लिखा गया। गालिब नदी में दोस्त से आती है बुए दोस्त, गालिब नदी में दोस्त से आती है बुए दोस्त, मशगूल हक हूँ बंदगी बू तुराब में। अली की बंदगी है वही खुदा की इबादत। गालिब नदी में दोस्त से आती है बुए दोस्त, मशगूल हक हूँ बंदगी बू तुराब में। हमारा जो मौला है वो मौला अल्लाह का नूर है, आगा खान का बदन नहीं। ऐसे तो 48 बदन अली से लेके सुल्तान मोहम्मद शाह तक जमीन में दफन हो गए। हम बदन परस्त नहीं। आज देखो 1400 साल के करीब हुए, 1350 साल हजरत इमाम हुसैन की शहादत हो गई, आज तक लोग पीट रहे हैं। हमने तो कभी किसी इमाम का मातम नहीं किया, क्योंकि हम इमाम को मरा हुआ समझते ही नहीं। बदन कभी बदल गया उससे इमाम नहीं मरता, वो तो कायम दायम है, हमेशा हयात और मौजूद है। हम जब जमातखाने में आते हैं तो कहते हैं आए जिंदा, सुनते हैं कायम पाया। हमारा इमाम कभी नहीं मरता और वो अल्लाह का नूर है, इसलिए जब हम मौला कह के पुकारते हैं, खुदावंद कह के पुकारते हैं, हजर इमाम कह के पुकारते हैं, तो वो पुकार उस नूर की है कि जो अल्लाह का नूर है। मुझे फरमाइश हुई कि मैं एक विनती का पाठ बोलूं। संत कबीर दिन की विनती है निहायत ही लफ्ज ऐसे हैं कि इंसान को दिल में उतर जाए। फरमाते हैं साहिब तेरा कर्म जो होवे शाह फजल तुम्हारी या